ओके फ्रेंड्स, तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास बहुत अहम होने वाली है क्योंकि हम इसमें कुछ नई चीज़ें सीखेंगे। आहिस्ता आहिस्ता हम जो है वो नई चीज़ों की तरफ बढ़ रहे हैं। तो कोशिश करें कि वीडियोस पूरी देखा करें ताकि कोई पॉइंट मिस ना हो जाए, क्योंकि आगे जाकर जब हम किसी चीज के बारे में, किसी पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे और अगर आप लोगों ने वो पॉइंट मिस किया हो, लेक्चर पूरी नहीं देखी हो, तो फिर आप लोग कंफ्यूज होंगे कि ये किस चीज के बारे में बात हो रही है, ये क्या डिस्कशन हो रही है। ठीक है, तो कोशिश करें कि वीडियोस को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरी डिटेल के साथ देखा करें और अपने अगर हो सकता है अपने लिए नोट्स बना लिया करें, तो ये ज्यादा बेहतर होगा। तो हमने बहुत ही बेसिक से मार्केट स्टार्ट किया है। अभी तक हम मार्केट के इर्द गिर्द ही घूम रहे थे और जानने की कोशिश करते रहे कि इस मार्केट में इन होने के कौन कौन से रास्ते हैं। हम इस मार्केट में कैसे एंटर हो सकते हैं वो हम तकरीबन जान चुके हैं। आज हम सीखने की कोशिश करेंगे कि इस मार्केट में एनालिसिस के क्या तरीकाकार है और कितने तरीके हैं जिससे हम इस मार्केट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, इसकी फ्यूचर प्राइस के बारे में। अच्छा, अपने पास पेन और नोटपैड जरूर रखा करें। जो भी क्वेश्चन हो उसे नोट किया करें और वीडियोस के कमेंट्स में क्वेश्चन जो है वो पूछा करें जहाँ पे समझ ना आए, या मुझे पर्सनल में भी आप मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, और ग्रुप की चैट भी मैं ओपन करूंगा 2 से 3 घंटों के लिए रोजाना, उसमें भी आप जो है क्वेश्चन पूछ सकते हैं। लेकिन कोशिश करें कि ग्रुप में आप लोग जो है वो जो भी गुफ्तगू हो वो अच्छी हो, मतलब कोई ऐसी आउट ऑफ कंटेंट गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए और एक अपने इसी नॉलेज पे या इसी मार्केट के बारे में डिस्कशन होनी चाहिए। ठीक है, तो इंशाल्लाह डेली जो भी क्वेश्चन हो आप उधर जाके फिर ग्रुप की चैट में भी पूछ सकते हैं। मैं उस पे अगर ऑलरेडी वो चीज़ मैंने डिस्कस किया हो और आप लोगों को समझ नहीं आया हो तो फिर उसको मैं उधर ही रिप्लाई करूंगा। नहीं, अगर मैंने डिस्कस ही नहीं किया हो तो मुझसे मिस हुआ हो तो मैं फिर उस पर अलग सी वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। अच्छा, तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो हम देखते हैं टाइप ऑफ एनालिसिस आज की क्लास में। ठीक है, ये जो है टाइप ऑफ एनालिसिस है। यहाँ पे आप देखिए, इसमें है पहले नंबर पर टेक्निकल एनालिसिस। ठीक है, और यही टेक्निकल एनालिसिस जो है ये हमारा जो है मेन फोकस है। इसी के ऊपर हम ज्यादातर बात करेंगे। इसी से हम चार्ट्स को, मार्केट्स को प्रेडिक्ट करते हैं। हम चार्ट को एनालिसिस करेंगे। दूसरे पर नंबर पर है फंडामेंटल एनालिसिस और तीसरे पर नंबर पर मैंने रखा है सेंटिमेंट एनालिसिस। तो ये 3 किस्म के एनालिसिस बेसिकली मार्केट में होते हैं। एनालिसिस क्यों जरूरी है? देखिए, किसी भी प्रोडक्ट को हम कम प्राइस पर खरीदने के लिए आप कुछ करते हैं, चाहे फिजिकल मार्केट में हो या डिजिटल मार्केट में, तो इसको हम एनालिसिस कहते हैं। अच्छा, ये जो चीजें आप खरीद रहे हो बेचने के लिए, तो हम उसके लिए एनालिसिस क्यों करते हैं? क्योंकि हम कोशिश करते हैं कि हम चीज जो है एक लो प्राइस पे लें, एक लो प्राइस पे हमें वो चीज मिल जाए और जब वो उसकी प्राइस ऊपर चली जाए तो हम उधर उसको अगर बेचें तो हमें ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हो। इसके लिए हम जो है वो एनालिसिस करते हैं। ठीक है, अब इस मार्केट में क्योंकि हम करेंसी की खरीद फरोख्त करते हैं, इसलिए हम करेंसी पेयर्स के बारे में एनालिसिस करेंगे। तो इस मार्केट में एनालिसिस के ये 3 तरीके हैं जो हमें बताते हैं कि इस वक्त ये मार्केट ऊपर जाने वाली है या नीचे जाने वाली है। इसीलिए एक ट्रेडर को एक एनालिस्ट होना जरूरी है। ठीक है, सो देयर आर 3 मेजर टाइप्स ऑफ एनालिसिस। और जो दोस्त
क्रिप्टो पर काम करते हैं, उनके लिए एक चौथा एनालिसिस होता है और वो होता है चेन एनालिसिस। ठीक है, हमारा ये जो कोर्स है ये फॉरेक्स के मुतालिक है, इसीलिए हम अभी चेन एनालिसिस को डिस्कस नहीं करते। अच्छा, टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस के अंदर आज हम देखते हैं कि इसके अंदर हम क्या किया डिस्कशन, कैसे इसको हम इसकी एनालिसिस हम करते हैं। टेक्निकल एनालिसिस के अंदर हम तज्जिया करते हैं चार्ट का, जो किसी पेयर का हम देखते हैं, जिसमें जो कैंडल बने होते हैं। हमने टेक्निकल एनालिसिस में स्टैटिस्टिकल डेटा यानी पास्ट प्राइस मूवमेंट को देखते हुए प्रेडिक्ट करते हैं कि अगर माजी में मार्केट ने एक खास किस्म का पैटर्न्स बनाया है, एक खास तरह की एक मूव दी है, तो हम उसको जहन में रखकर फ्यूचर के बारे में प्रेडिक्ट करते हैं कि अगर पास्ट के अंदर जब ये पैटर्न बना था तो मार्केट ने ये खास मूव दी थी, तो फ्यूचर के अंदर भी ज्यादातर चांस है कि जब ये पैटर्न बने तो मार्केट इसी तरह की मूव प्रेडिक्ट हम उसी तरह की मूव जो है वो हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं। ठीक है, यानी बुनियादी बात है कि हमने पास्ट में देखा चार्ट के अंदर कि मार्केट रेजिस्टेंस से गिर रही होती है। जब भी मार्केट रेजिस्टेंस पर जाती है तो वहां से ड्रॉप हो जाती है। लेट्स से मैं इधर आपको दिखा देता हूँ एक एग्जांपल के तौर पे कि ये एक रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ पे, तो मार्केट जैसे ही इस एरिया में आई है तो वहां से ड्रॉप हो गई है। ठीक है, जिस तरह ये एक सपोर्ट लेवल बना है, तो जब मार्केट इस लेवल पे आई है तो वहां से इसने बाउंस किया है। तो ये जो है मतलब ये हमारे लिए एक हिस्ट्री हो गई, एक पास्ट प्राइस है। तो इसी को देख के हम एनालाइज करते हैं कि जब मार्केट ये एक पैटर्न बना, मतलब रेजिस्टेंस, सपोर्ट्स या और भी बहुत सारे पैटर्न्स हैं, तो जब हम पास्ट प्राइस में जाके देखते हैं कि मार्केट इस तरह के पैटर्न्स जब बनाता है तो इस तरह की मूव देता है, तो अब जब हमने उसको बार बार टेस्ट किया मुख्तलिफ पेयर्स पर, मुख्तलिफ टाइम पर, तो ज्यादातर ये चांस है, अब भी मौजूद है कि जब मार्केट रेजिस्टेंस पर आएगी तो गिर जाएगी। क्यों? क्योंकि उसको बैक टेस्ट किया, हमने बार बार देखा कि जब मार्केट रेजिस्टेंस पे आया या सपोर्ट पे आती है तो वहां से मार्केट जो है वो 70% ऑफ द टाइम मूव देती है। तो फिर हमने एक प्रेडिक्शन बनाना शुरू कर दी कि जब मार्केट इस तरह के लेवल्स पे आएगी तो गिर जाएगी, या जब सपोर्ट पे आएगी तो अप मूव मिलेगी। ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं टेक्निकल एनालिसिस। इसी तरह अगर हम मिसाल देखें कि एक और मिसाल देखें कि जब मार्केट रेंज करती है और किसी एक तरफ ब्रेक करती है, लेट्स से रेंज का हम मिसाल देते हैं कि ये देखें कि जब मार्केट ने एक रेंज बनाई यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं कि जब मार्केट ने एक रेंज किया है और फिर उस तरफ ब्रेक किया है तो मार्केट फिर उसी तरफ ही चल पड़ा है। ठीक है, तो जिस तरह यहाँ पे एक रेंज बनाई मार्केट ने, फिर ब्रेक किया, ठीक है, तो फिर उसी तरफ अपवर्ड ही मूव दिया है, ऊपर की तरफ ही चला है। तो ये एक पैटर्न बना। इसको जब हमने बार बार टेस्ट किया प्रीवियस उसमें प्राइस में, पिछले हिस्ट्री में जब हमने देखा
تو کہ مارکیٹ جب اس طرح کی ایک رینج بناتی ہے اور اس کو جس طرف بریک کرتی ہے تو پھر اسی طرف چلتی ہے. تو یہ ہم نے پھر جب فیوچر میں بھی اسی طرح کی رینج بنے گی اور مارکیٹ کسی سائڈ پہ بریک کرتی ہے تو ہمارا پھر یہی پریڈکشن ہوتی ہے کہ اب مارکیٹ اس طرف ہی چل پڑے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ایک سمپل سی ایگزامپل ہے ٹیکنیکل انالیسس کی. ٹھیک ہے, کہ ہم ہسٹوریکل ڈیٹا کے بیس پہ جو ہے وہ فیوچر کو پریڈکٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم زیادہ موسٹ آف دی ٹائم جو ہے وہ ہم پریڈکٹ کرتے ہیں مارکیٹ کو ہسٹوریکل جو پاسٹ پرائس موومنٹ ہوتی ہے اسی کے بیس پہ. ٹھیک ہے, سو سمپل ٹیکنیکل انالیسس کیا ہے؟ ٹیکنیکل انالیسس ایک میتھمیٹیکل کیلکولیشن ہے جو کہ ہم ایک ہسٹوریکل ڈیٹا کے اوپر کرتے ہیں اور اس سے فیوچر مارکیٹس موومنٹس پریڈکٹ کرتے ہیں. یہ جو پیٹرن ہے اس کو آگے ہم بڑے تفصیل کے ساتھ دیکھیں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ اسی کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑھنا ہے آگے جا کے. تو اس کو ہم ڈیٹیل سے دیکھیں گے, ہم ڈیٹیل سے سیکھیں گے, اس کو بار بار ہم اس کو دیکھیں گے. ہم مارکیٹ سٹرکچر کو تفصیل کے ساتھ سیکھیں گے, جانیں گے, جو کہ بیسڈ کرتا ہے ٹیکنیکل انالیسس کے اوپر. ٹھیک ہے, جتنے بھی چارٹ پیٹرنس ہے, ٹرینڈز ہے, ریورسلس پوائنٹس ہے, جیسا کہ سپورٹ ہو گیا, ریزسٹنس ہو گیا. ٹھیک ہے, اس طرح جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں یا یہ جو کینڈلز ہیں کے پیٹرنز ہے, یہ سارے ٹیکنیکل انالیسس ہے کے زمرے میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ابھی میں نے آپ لوگوں کو جسٹ ایک بنیادی انٹروڈکشن دیا. آگے کسی کلاس میں ہم اسے بڑے تفصیل کے ساتھ جو ہے دیکھیں گے. ٹھیک ہے, یہ جسٹ آپ لوگوں نے بس کنفیوز نہیں ہونا ہے, آپ نے لوگوں نے ابھی سمجھنا ہے کہ ٹیکنیکل, جسٹ اتنا ہی سمجھ لینا ہے کہ ٹیکنیکل انالیسس کیا ہے. آگے پھر جو ہے جب یہ پیٹرنز ہمارے سامنے آئیں گے, ہم جب بھی مارکیٹ کو انالائز کریں گے تو ان پیٹرنز کے ساتھ مختلف پیٹرنز ہے اس کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑے گا, تو ادھر بھی جا کے ہم اس چیز کو ڈیٹیل سے سیکھیں گے, دیکھیں گے. اچھا, سیکنڈ نمبر پر ہے فنڈامنٹل انالیسس. فنڈامنٹل انالیسس. اب فنڈامنٹل انالیسس کیا ہے؟ اس کی بیس پر بھی مارکیٹ کو انالائز کیا جاتا ہے. یہ ایک الگ سائنس ہے. ایک جنرل مثال دیتا ہوں. لیٹ سے ایک واچ ہے. ٹھیک ہے, ایک گھڑی کی مثال لے لیتے ہیں کہ ایک گھڑی ہے, ایک کمپنی نے بنائی, ایک واچ میکر کمپنی نے بنائی اسے. اس کی قیمت کمپنی نے رکھی $100. اس کی کتنی پرائس رکھی ہے؟ $100. اب یہ $100 کیسے نکلی, یہ پرائس کیسے نکلی؟ اس میں تو اس میں جو مٹیریل استعمال ہوا, جو ٹیکنالوجی یوز ہوئی, جو پارٹس یوز ہوئے, اس کی قیمت, اچھا لیبر کی کاسٹ, مارکیٹ تک رسائی, اور پھر پروفٹ مارجن, ان سب چیزوں کو اکٹھا کر کے کمپنی نے ایک پرائس ڈیفائن کیا $100. ٹھیک ہے, مطلب ہر چیز کو کمپنی نے ایڈ کر کے ایک فیئر ویلیو نکالی. ہمیشہ کسی بھی چیز کی پرائس اس کی ویلیو سے متعین کی جاتی ہے. اسی طرح جو کرنسی کی ویلیو ہے, جو کرنسی پیئر ہوتے ہیں, جیسا کہ یہ ابھی جو ہم دیکھ رہے تھے, جو چارٹ, کون سا چارٹ ہے یہ, تو یہ جو چارٹ ہے یہ کس پیئر کی چارٹ سے؟ یورو یو ایس ڈی کی. یہ یورو یو ایس ڈی کی چارٹ جو ہم دیکھ رہے ہیں, اس کی بھی ایک ویلیو ہے. اچھا مجھے اس کے دیکھیں آپ, یہ جو چارٹ ہے, یہ جو ابھی جو چارٹ آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ کون سے پیئر کی ہے؟ یہ یورو یو ایس ڈی کی ہے, اور اس کی ایک ویلیو چل رہی ہے, یہ جو آپ ابھی دیکھ رہے ہیں 1.03956. تو یہ مخصوص ویلیو
یہ جو پرائس کی ہے یہ نکل رہی ہے بہت سارے فیکٹر سے. اب وہ فیکٹر کون سے ہیں؟ وہ ان دو ملکوں پر ڈیپینڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ فیکٹرز ہے کون سے؟ مطلب وہ فیکٹر جو ہے وہ یورو کا جو پوری ایک ہے اور یو ایس ڈی، ان دو کنٹریز کے جو فنڈامنٹلز ہے اس کے اوپر یہ ڈیپینڈ کر رہی ہے کہ وہ فیکٹرز اس ملک کے کیسے ہیں. تو اس میں اور وہ کون کون سے فیکٹر ہیں؟ اچھا، اس میں وہ فیکٹر جو ہے وہ ہے، اس میں ایک آتی ہے جی ڈی پی، اس ملک کی جی ڈی پی میں. اچھا، اس کی مہنگائی یعنی انفلیشن ریٹ، اکانومک گروتھس اور امپلائمنٹ فگر جو ہے وہ اس میں شامل ہیں. اور اچھا، میں آپ کو ذرا خیر اس کی ڈیفینیشنز آپ کو بتا دیتا ہوں. اچھا، یہ ایک بیسک سی ڈیفینیشن ہے فنڈامنٹل انالیسس کی. میں تھوڑا سا ڈیٹیل سے آپ لوگوں کو سمجھا رہتا ہوں. ٹھیک ہے، کہ اس میں کون کون سے فیکٹر آتے ہیں؟ جی ڈی پی ہے، انفلیشن ریٹس ہے، اکانومک گروتھس اس ملک کی، ٹھیک ہے، امپلائمنٹ جو فگر ہے، اور پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے، ٹھیک ہے، انٹرسٹ ریٹ ہے جو شرعی سود وغیرہ وغیرہ. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ وہ فیکٹرز ہیں جس کے بیس پہ ایک کرنسی اوپر، اس ملک کی کرنسی یا تو اوپر جا سکتی ہے یا تو یہ نیچے آ سکتی ہے. ٹھیک ہے، جو کہ یہ سارے انڈیکیٹر مل کر ایک کرنسی کی ویلیو کو ڈیفائن کرتی ہے. ان ہی ڈیٹا کی بنیاد پر مارکیٹ اوپر بھی جا سکتی ہے اور نیچے بھی جا سکتی ہے. مثال کے طور پر یو ایس ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ہم اپنا انٹرسٹ ریٹ یعنی شرعی سود بڑھا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو ڈالر کیا ہوگا؟ اسٹرانگ ہو جائے گا، جس کی وجہ سے جو یورو یو ایس ڈی پیئر ہے وہ ڈراپ ہوگی. ٹھیک ہے، یورو یو ایس ڈی کی جو مارکیٹ ہے وہ گر جائے گی. کیوں؟ کیونکہ ادھر جو یو ایس ڈی ہے وہ اسٹرانگ ہو رہی ہے، تو یورو کی جو مارکیٹ ہے وہ اس کی الٹیمیٹلی وہ گر جائے گی، ویک ہو جائے گی. تو فنڈامنٹل انالیسس کا مطلب کہ ہم انالائز کرتے ہیں کہ اس ملک کے اندر کیا چل رہا ہے، ان کے اکانومک انڈیکیٹرز کیا بتاتے ہیں. اس بیس پر ہم بڑے آسانی سے پتہ کر سکتے ہیں کہ اس ملک کی کرنسی کی ویلیو کیا ہونے والی ہے. فنڈامنٹل انالیسس کے اوپر ہماری ایک الگ سے ایک تفصیلی کلاس ہوگی کہ اس کو ہم کیسے دیکھتے ہیں اور وہ کون سے ویب سائٹس ہیں جہاں پر یہ سارا ڈیٹا پڑا ہوتا ہے. بس ابھی کے لیے آپ لوگ صرف سمجھ لیجئے کہ فنڈامنٹل انالیسس کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمارا فنڈامنٹل انالیسس یہ دوسرا بھی ہو گیا. اس کی سمپل سی چیزیں ہیں، بس آپ سمپل یہی آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں جو میں نے بنیادی چیزیں آپ کو بتائی ہیں. بڑے ڈیٹیل میں جانے کی ابھی ضرورت نہیں ہے، کنفیوز ہو جائیں گے. اچھا جی، ہمارا جو تیسرا نمبر پر ہے وہ ہے سینٹیمنٹ انالیسس. اب سینٹیمنٹ انالیسس بھی ایک بہت اہم بنیادی انالیسس ہے. آپ یہ سمجھ لیں کہ جو بھی مارکیٹ کے پارٹیسپینٹ ہے، جو مارکیٹ کے چلانے والے ہیں، جو کہ بنیادی طور پر دو ہے، ایک کو ہم کہتے ہیں اسمارٹ منی اور ایک کو ہم کہتے ہیں ڈمپ منی. اسمارٹ منی اور ڈمپ منی، اس کو اسمارٹ منی اور ڈمپ منی یہ دو بنیادی پارٹیسپینٹ ہیں. ٹھیک ہے، اچھا، ڈمپ منی کون سی ہے اور اسمارٹ منی کون سی ہے؟ اچھا، اسمارٹ منی میں بینکس آتے ہیں، ہیج فنڈس، فائنینشیل انسٹیٹیوٹ وغیرہ آ جاتے ہیں، جو کہ ہم نے بڑے ڈیٹیل کے ساتھ فرسٹ لیکچر میں پڑھی ہے. اور ڈمپ منی میں سارے ریٹیل ٹریڈر آ جاتے ہیں جس کو مارکیٹ کے بارے میں کچھ نہیں پتا، جو بغیر سوچے سمجھے ٹریڈنگ کرتی ہیں، وہ ڈمپ منی کہلاتی ہے. وہ کون سی ہے؟ وہ ڈمپ منی کہلاتی ہے. اچھا، اب اسمارٹ منی جس طرح مارکیٹ کو لے کر جانا چاہتی ہیں
मार्केट उसी तरफ ही जाएगी। क्यों? क्योंकि उनके पास बहुत ज्यादा पैसा है, वो बड़े बड़े लॉट्स के साथ आते हैं। तो अब स्मार्ट मनी के सेंटिमेंट्स क्या है, उनके इरादे क्या है, उनके जज्बात क्या है, ये क्या सोच रहे हैं कि मार्केट को किधर जाना चाहिए, ठीक है। और डंप मनी के जो जज्बात क्या है, क्या वो सेल कर रहे हैं कि बाई कर रहे हैं, तो उनकी फीलिंग, उनके सेंटिमेंट्स वगैरह। तो मार्केट के मूवमेंट से इनके इरादों और फीलिंग को जांचना ही सेंटिमेंट एनालिसिस के ज़िम्मे में आती है। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, सुना होगा कि मार्केट में मेजॉरिटी ऑफ ट्रेडर्स जो है वो क्या करते हैं, लास्ट करते हैं, पैसा नहीं बनाते। अब आप सोच लें कि आपको पता लग जाए किसी तरीके से, कोई एक पेयर है, उसके अंदर जो रिटेल ट्रेडर्स है वो बाय कर रहे हैं, और आपको पता है कि जो 90% लोग हैं वो लॉस ही करते हैं इस मार्केट में। तो अगर आपको पता लग जाए कि 90% लोग बाय कर रहे हैं, तो क्या आप भी बाय करेंगे? यस और नो? अगर आपको ये पता लग जाए कि 90% जो लोग हैं वो क्या करते हैं, बाय कर रहे हैं, तो क्या करेंगे? आप भी बाय करेंगे या आप सेल करेंगे? 90% लोग अगर बाय करते हैं तो क्या आप बाय करेंगे? यस और नो? जवाब अपने जहन में सोच लें या अपने पास लिख लें। डिसाइड हो गया? तो सीधी सी बात है कि आप सेल करेंगे, आप बाय नहीं करेंगे। आप क्या करेंगे? अगर वो 90% लोग बाय कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे? हम सेल करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि ये 90% लोग जो है ये हमेशा क्या होते हैं, लॉस में रहते हैं। तो जब ये लॉस में रहते हैं, हम क्यों इसकी तरफ जाएं? अगर इनका सेंटीमेंट सेल है, बाय है, तो हम सेल करेंगे। अगर इनका सेंटीमेंट सेल है तो हम बाय करेंगे। तो सीधी सी बात है कि अगर ये बाय कर रहे हैं तो हम सेल करेंगे। क्यों? क्योंकि ये जो 90% लोग हैं ये रिटेल ट्रेडर्स हैं और ये हमेशा लॉस में रहते हैं। या आप ये कह ले कि एट द एंड ये जो 90% लोग हैं ये लॉस में होते हैं, तो आपने इनके अगेंस्ट ट्रेड ढूंढना है। क्योंकि स्मार्ट मनी इनके खिलाफ ट्रेड करता है, ठीक है, इन लोगों से पैसा लेता है। तो ये चीजें, यानी ये जो एनालिसिस है, इसको यूज करके जो रिजल्ट निकाला जाता है इसको कहते हैं क्या, सेंटिमेंट एनालिसिस, ठीक है। सो हाउ टू फाइंड आउट डेटा, इनका डेटा हम कैसे निकालेंगे कि ये जो रिटेल ट्रेडर्स है या ये जो 90% लोग हैं, इनका डेटा हम किधर से निकालेंगे? हमें कैसा पता चलेगा कि ये बाय कर रहे हैं कि सेल कर रहे हैं? तो उसके लिए हम चलते हैं अच्छा, एक वेबसाइट पे हम जा रहे हैं, चलते हैं वेबसाइट में। आप लोगों को बताता हूँ कि वो कौन सा वेबसाइट है जहां से हम ये डेटा निकाल सकते हैं। लेट्स मी गिव अ मिनट। डाटा फॉरेक्स माई fxbook.com। अच्छा, ये वो वेबसाइट है, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये वो वेबसाइट है जहाँ पे हमें ये डेटा, हमें यहाँ इस वेबसाइट पे जाना होगा। यहाँ पे मैं इसको जरा बड़ा के लिख देता हूँ।
www.myfxbook.com یہ ویب سائٹ، ٹھیک ہے. اس پہ جا کے اس پہ جب ہم جاتے ہیں تو ہم نے پھر یہاں پہ آنا ہے کمیونٹی پہ، ٹھیک ہے. کمیونٹی پہ آ کے پھر ہم جاتے ہیں یہاں نیچے جا کے دیکھ سکتے ہیں آپ سینٹیمنٹس. اس سینٹیمنٹس پہ کلک کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس یہ انٹرفیس اوپن ہو جاتے ہیں. یہاں ہم تھوڑا سا نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ وہ چیز ہے جو ہم دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں نا، سمبل ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہ کیا ہے، یہ پیئر کا نام، اور پھر اس سے آگے آپ دیکھیں کہ اس مارکیٹ میں ٹریڈرز کا سینٹیمنٹ کیا ہے. تو ایکشن میں جا کے آپ دیکھ لیں کہ یہ شارٹ اور لانگ کتنے ہیں، شارٹ کتنے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ چیز ہم نے دیکھنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کیسے ہم نے یوز کرنا ہے وہ آپ لوگوں نے دیکھ لیا. میں اس کو اب ذرا یہ دیکھ لیں. تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پیئر کا نام ہے یورو یو ایس ڈی. اس میں لوگ سیل کتنے کر رہے ہیں، شارٹ کتنے کر رہے ہیں. 31% لوگ ایسے ہیں جو کہ سیلنگ میں بیٹھے ہیں، اور 69% لوگ کیا ہیں، وہ بائنگ میں بیٹھے ہیں، لانگ پوزیشن لیے بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ وہ ڈیٹا ہے جہاں سے ہم دیکھتے ہیں تو کہ لیکن یہ تقریباً جو ہے نا، اگر 80% یا اس سے اباؤ ہو اس میں سے شارٹ یا لانگ تو زیادہ اچھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. پھر اس کی ایکوریسی تھوڑا اور بڑھ جاتی ہے. تو ہم نے سپوز یہ لانگ ہے، اگر لانگ ابھی 69 ہے، لیٹ سے یہاں پہ 80 ہے یا 80 سے اوپر ہے، تو ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اس پیئر میں پھر سیل ہی ڈھونڈنا ہے. ہم نے ان کے اگینسٹ جو ہے نا جا کے چیزوں کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے. تو ہم نے پھر سیل ٹریڈ جا کے ڈھونڈنا ہے. لیٹس چیک. ایک اور ڈیٹا ہم جو ہے نا جا کے چارٹ پہ چیک کرتے ہیں جو کہ بہت کلیئر ہو. اچھا، یہ جو ڈیٹا ہے، یہ جو پیئر ہے نا، یہ ذرا آپ دیکھ لیں، بہت اس کی جو ہے نا کلیئر ہے، آپ لوگوں کی بہت اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے گی. یہ دیکھیں، یہ یورو اے یو ڈی، ٹھیک ہے. رینڈملی ہم نے دیکھا ہے، جا کے چارٹ پہ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. یورو اے یو ڈی کو آپ دیکھ لیں. اس میں جو سیلرز ہے وہ بہت زیادہ ہے، یہ دیکھیں، اور جو بائرز ہیں وہ بہت کم ہیں، ٹھیک ہے نا. اگر اس کی ہم یہ دیکھیں چارٹس کی، وہ دیکھیں تو یورو اے ڈی میں جو سیلر ہیں وہ 92% ہیں، اور جو بائرز ہیں وہ کتنے ہیں، وہ صرف 8% ہیں. دیکھ سکتے ہیں آپ کہ جو شارٹ کے آگے جو پرسنٹیج لکھا ہوا ہے وہ ہے 92%. مطلب 92% لوگ کس ایکشن میں بیٹھے ہیں، سیل ایکشن میں. اور لانگ کا جو ایکشن ہے وہ کتنا پرسنٹ ہے، 8%. تو جا کے اب ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ جو یورو ہے یہ بالکل نیچے گری ہوئی ہو، ٹھیک ہے، اس کی مارکیٹ نیچے ہو. یہی ہونا چاہیے کیونکہ اس میں شارٹ پرسنٹیج زیادہ ہے نا. تو obviously جب شارٹ پرسنٹیج مطلب سیلر اس میں زیادہ ہے تو مارکیٹ کو نیچے ہی گرنا چاہیے، ٹھیک ہے. لیکن ہم جا کے دیکھتے ہیں چارٹ پہ کہ کیا مارکیٹ نیچے ہے یا ان شارٹس کے اگینسٹ جا رہا ہے، ٹھیک ہے. تو جاتے ہیں ہم چارٹ پہ. اچھا، یہ ٹریڈنگ ویو کیسے یوز کرتے ہیں آگے میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں. اس کو بھی تھوڑا سا ایک ویڈیو بنا لوں گا کہ اس کو ہم نے کیسے یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے. لیکن فی الحال ابھی ہم جا رہے ہیں کس پہ، یورو اے یو ڈی. وہ پیئر تھا یورو اے یو ڈی. کدھر ہے بھائی جان، نہیں ہے، یہاں سے ٹائپ کر لیتا ہوں، فوریکس یورو اے یو ڈی. اوکے، کدھر ہے، یہ ہے یورو اے یو ڈی. اچھا، یہ دیکھیں
اگر وہاں پہ 92% سیلرز تھے، مارکیٹ کو لوگ شارٹ کر رہے تھے، تو یہ پھر کیوں اتنا اوپر جا رہا ہے؟ ذرا دیکھ لیا ہوگا آپ لوگوں نے، بڑے مزے کا وہ مل گیا ہمیں ایگزامپل، رینڈملی ہم نے چیک کیا، لیکن بڑا پرفیکٹ ایگزامپل جو ہے وہ ہمارے سامنے آیا ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا تھا. وہاں تو 92% لوگ کیا کر رہے تھے؟ سیل کر رہے تھے. لیکن یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ یہاں پہ تو مارکیٹ اوپر ہی اوپر جا رہا ہے. ہونا تو یہ نہیں چاہیے تھا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر وہاں پہ 92% سیل کر رہے ہیں تو مارکیٹ کو یہاں کہیں ہونا چاہیے تھا، اس ایریاز میں یا اس سے بھی نیچے. 92% کوئی تھوڑا وہ تو نہیں ہے، بہت بڑی ریشو ہے سیلرز کے لیے. لیکن کیا ہو رہا ہے؟ مارکیٹ تو اوپر ہی اوپر جا رہا ہے. تو اگر وہاں پہ سینٹیمنٹ ہمیں بتا رہا ہے کہ جو 90% لوگ ہیں یا 92% لوگ ہیں وہ سیل کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ بس آپ لوگوں نے سمپل بائی کا ٹریڈ ڈھونڈنا ہے. آپ لوگوں نے وہ ایریاز ڈھونڈنے ہیں جہاں سے بس آپ بائی کر سکیں. آپ لوگوں نے سیل میں نہیں ڈھونڈنا. یہ نہیں دیکھنا ہے کہ ادھر 92% لوگ تو سیل کر رہے ہیں تو چلو میں نے بھی سیل کر لینا ہے. نہیں. آپ کیا کریں گے؟ آپ بائی کی ٹریڈز کو ڈھونڈیں گے. اب وہ بائی کی ٹریڈ آپ کو کہاں سے مل رہا ہے، وہ کون سی ایریا سے، وہ آگے ہم ڈیفائن کریں گے کہ وہ کون سے ایریاز ہے جہاں سے ہم بائی کر سکتے ہیں. لیکن ابھی تک آپ لوگوں نے جسٹ سمجھنا ہے کہ چیزیں کس طرف جو ہے نا کس طرح جا رہی ہیں، کس طرح ہم مارکیٹ کو دیکھتے ہیں، کس طرح ہم انالیسس کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہے سینٹیمنٹ انالیسس. ہوپ فلی آپ لوگوں کو یہ چیزیں بہت اچھی طرح سے سمجھ آئی ہوں گی، کیونکہ اس طرح مجھے نہیں لگتا ہے کہ یوٹیوب پہ کسی نے اتنی ڈیٹیل سے سمجھایا ہوگا، اتنی ڈیٹیل سے جو ہے نا ان چیزوں کو اس طرح ایکسپلین کی ہوگی. تو ضرور یہ چیزیں جو ہے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. بہت سارے لوگ لاس میں ہیں. 90% اگر لاس میں ہے تو کس وجہ سے ہیں؟ تو اسی لیے یہ فری آف کاسٹ اگر آپ کو ایک نالج مل رہی ہے تو کوشش کریں اس کو دوسروں تک پہنچائیں. ٹھیک ہے، چینل کو آپ لوگ بھی سبسکرائب کریں تاکہ جو بھی کلاس اپلوڈ ہو وہ آپ لوگوں کو ٹائم پہ ملے، آپ لوگ ٹائم پہ دیکھ سکیں. ٹھیک ہے، جو بھی کوسچن ہو، جہاں بھی سمجھنا ہے کمنٹس میں لکھ کر کریں، کمنٹس کیا کریں. ٹھیک ہے، اور اگر اچھی لگے یہ انفارمیشن آپ کو اچھے لگے تو آپ ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں. تھینک یو، بہت شکریہ. ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں.